عشری مجموعہ نہایت کامیاب ہے، زندگی کی قدروں کو، آج کے حالات کو، چھوٹے موٹے لمحوں کو، لمحوں کی کیفیتوں کو، دکھ درد کو، دکھ سکھ کو، پتھروں کو، ہیروں کو، جواہرات کو، زندگی کے تمام تر نشیب و فراز کو جس طریقے سے انہوں نے دیکھا ہے، ان کو اپنی غزل کا حصہ بنایا ہے اور ہماری روایتی غزل سے بھی استفادہ کیا ہے اور ہماری نئی غزل میں جو نئے امکانات ہیں ان کو بھی تلاش کرنے کی کوشش کی ہے۔ بہت زیادہ چونکانے والی شاعری نہیں ہے، لہجہ بہت زیادہ چونکانے والا نہیں ہے، مگر اس کے باوجود زندگی کے تمام تر نشیب و فراز کا احاطہ کر لینا اور غزل کی شائستگی کے ساتھ، سادگی اور پرکاری کے ساتھ میں جس طریقے سے انہوں نے اپنی غزلیں پیش کی، اور 100 سے زیادہ غزلوں کا مجموعہ، ایک آدمی جو سائنسداں ہے وہ جس طریقے سے شاعری کرتا ہے، لفظوں کی سائنٹیفک اپروچ کے ساتھ جس طرح سے شاعری کرتا ہے، وہ ہماری غزل میں ایک اضافے کی حیثیت رکھتی ہے۔ شعبہ اردو لکھنؤ یونیورسٹی استقبال کرتا ہے اس شعری مجموعے کا، استقبال کرتا ہے جناب ہارون شامی کا اور ان کے گھرانے کو مبارکباد پیش کرتا ہے کہ اتنا کامیاب شعری مجموعہ، ہم ان سے امید رکھتے ہیں کہ جلد ہی وہ دوسرا شعری مجموعہ بھی ایک تیسری شکل میں ہمارے سامنے لائیں گے اور ان کا استقبال کیا جائے گا۔ ہمیں امید ہے کہ آج کی اس رسم اجرا کی تقریب کے بعد جو ان کی شاعری پہ ڈسکورس شروع ہوگا، جو گفتگو شروع ہوگی، جو فلسفیانہ تبحیث ہوگی، جو منطقیانہ تحلیل ہوگی، اس سے ہمارے نئے طلبہ کے لیے نئے زاویے روشن ہوں گے اور روشنی کی اس لکیر کے ساتھ میں ان کے شعر فہمی کا سفر اور آگے بڑھے گا۔ شکریہ، بہت شکریہ۔